नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वला तुमिनु इल्ला लिमन तबिया दीनकुम कुल इन्नल हुदा हुदल्लाह अन युता अहदुन मिस्ला मा ऊतीतुम औ युहाज्जुकुम इंदा रब्बिकुम कुल इन्नल फ़ज़्ला बियदिल्लाहि युतीहि मन यशा वल्लाहु वासिउन अलीम यख्तस्सु बिरहमतिहि मन यशा वल्लाहु ज़ुल फ़ज़्लिल अज़ीम सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरह आल इमरान आयात 73 और 74। अहले किताब का ही जिक्र चल रहा है, यहूद व नसारा का। कल हमने पढ़ा था कि यहूदी जो थे वो अपने लोगों से कहते थे, यहूदी उलमा जो हैं वो अपने लोगों से कहते थे कि हम इस्लाम को, दीन को कमज़ोर करने के लिए, मुसलमानों के ईमान को कमज़ोर करने के लिए एक चाल चलते हैं। वो ये कि सुबह के वक्त हम ईमान लाएं और शाम के वक्त उससे मुकर जाएं, इनकार कर दें। इस तरह जो लोग नए मुसलमान हुए हैं उनके दिलों में शकूक व शुबहात पैदा होंगे और वो इस्लाम से पीछे हट जाएंगे और अपने पुराने दीन की तरफ शायद वापस आ जाएं। ये उनका हथकंडा था, ये उनकी चाल थी। इस आयत में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वही जो यहूदी उलमा थे वो अपने लोगों से कहते थे कि हम ये सिर्फ एक दिखावा कर रहे हैं, यानी मुनाफकत कर रहे हैं। शौरी मुनाफिक लोग थे, वो शौरी तौर पर मुनाफकत कर रहे थे कि हम इस्लाम का दावा तो करेंगे ज़ुबानी, लेकिन दिल से हम यहूदी या ईसाई रहेंगे। तो अब ये उलमा कराम, अल्लाह ताला हम बता रहे हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि ये उलमा कराम जो थे ये अपने लोगों से क्या कहते थे, वला तुमिनु, वा और ला ना, तुमिनु तुम ईमान लाओ, तुम मानो, इल्ला सिवाय, लिमन लिए जो, ताबिया पैरवी करे, दीनकुम तुम्हारे दीन की। तो अब अपने अंदर अपने लोगों के साथ ये खुफिया बातें करते थे कि तुम उनके दीन, तुम सिर्फ उसी की बात मानो जो तुम्हारे दीन की पैरवी करता है, जो तुम्हारे दीन के मुताबिक बात नहीं करता, जो नए दीन की बात करता है उसकी बात ना तुम मानो। यानी उनमें इंसाफ या उनमें हक़ की तलब या जुस्तजू कुछ ऐसा नहीं था। सिर्फ उनमें ये था कि हम नस्ली लोग हैं, हम पे अल्लाह ताला ने इतनी नेमतें की हैं और हमें इतने इनामात से नवाजा है, हम बनी इसराइल हैं, हम में ज़्यादा अम्बिया अलैहिस्सलाम आए हैं, हम अल्लाह के चहेते और प्यारे हैं। ये उनके दावे थे और ये गुमान था उनका। कुरान ने भी कहा कि ये उनकी आरज़ुएँ थीं। तो उन्होंने अपने लोगों से कहा, वला तुमिनु, तुम ईमान ना लाओ, इल्ला सिवाय, लिमन उस पर जो, तबिया पैरवी करे, दीनकुम तुम्हारे दीन की, कुल कह दीजिए, इन्ना बेशक अलहुदा, इन्नल हुदा बेशक हदायत, हुदल्लाही अल्लाह की हदायत है। हदायत वो है जो अल्लाह हदायत दे। और अब अल्लाह ने हदायत उनके पास भेजी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सूरत में, किताब कुरान की सूरत में, लेकिन वो इससे मुंह मोड़े हुए हैं और साजिशें कर रहे हैं सिर्फ अपनी आना और अपनी खुद पसंदी, खुद परस्ती की वजह से। अन ये कि यूता दिया जाए, अहद उन किसी एक को, मिसला मानिद माँ जो ऊती तुम दिए गए हो, औ युहाजुकुम या वो तुमसे झगड़ा करेंगे, इंदा रब्बिकुम तुम्हारे रब के पास, इंदा पास, रब्बिकुम तुम्हारा रब। कुल कह दीजिए, इन्नल फ़ज़ला बेशक फ़ज़ल, बियदिल्लाही अल्लाह के हाथ में है, यूती ही वो देता है, वो अता करता है, मन जिसे यशा वो चाहता है, वल्लाहु और अल्लाह, वासिउन बहुत वुसअत वाला, अलीमुन और खूब जानने वाला है। यख्तस्सु वो ख़ास कर लेता है, बिरहमती ही अपनी रहमत को, मन यशा मन जिस पर, यशा वो चाहता है, वल्लाहु ज़ुल फ़ज़्लिल अज़ीम वल्लाहु और अल्लाह, ज़ू वाला, अल फ़ज़ल अज़ीम बहुत बड़े, और अल्लाह बड़े फ़ज़ल वाला है। तो इस आयत में यहूदियों के बारे में, यहूद व नसारा के बारे में, अहले किताब के बारे में बताया गया नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि वो अपने लोगों से कहते हैं कि तुम ईमान ना लाओ, तुम उसकी बात सिर्फ मानो जो तुम्हारे दीन के मुताबिक बात करता है और किसी दूसरे मज़हब की ना सुनो। और दूसरे ये कि अल्लाह ताला ने वहीं पे उनको रोक दिया और अल्लाह ताला ने फरमाया कि हदायत वो नहीं है जो तुम्हारे अंदर है या जो तुम्हारी
باتیں ہیں یا تمہارے نظریات یا خیالات ہیں وہ ہدایت نہیں ہیں، بلکہ ہدایت وہ ہے جو اللہ دے۔ اللہ جسے چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت میں ہدایت بھیج دی ہے، تو ہدایت تو یہی ہے جو اللہ نے ہدایت دی ہے۔ تم اگر یہ کہو کہ ہمارے آباء و اجداد کی سنو، ہمارے لوگوں کی سنو، اپنے پیغمبروں جو بنی اسرائیل میں آئے ان کی سنو، جو بنی اسماعیل سے آئے ہیں ان کی نہ سنو، تو یہ زیادتی کی بات ہے، نا انصافی کی بات ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان یؤتی احد مثل ما اوتیتم، دوسری بات جو وہ اپنے لوگوں سے کہتے تھے، وہ کہتے تھے کہ جو کچھ اللہ نے ہمیں دیا ہے وہ کسی اور کو نہیں دیا گیا۔ انہیں کیا دیا تھا؟ اللہ تعالیٰ نے کتنی ان پر نعمتیں کی تھیں۔ سب سے پہلے انہیں توحید کا علمبردار بنایا، پھر ان میں پیغمبر کثرت سے آئے، پھر ان پر اتنے انعامات بے شمار کیے گئے، کتاب دی گئی، نبی بھیجے گئے ہر علاقے میں، ہر زمانے میں۔ تو یہ ساری ان کے اوپر اللہ تعالیٰ کا فضل اور احسان تھا۔ تو وہ کہتے ہیں پہلی بات انہوں نے کی کہ اسی کی بات مانو جو تمہارے دین کے مطابق بات کرے۔ دوسری بات وہ اپنے عوام کو کہتے تھے کہ یہ دیکھو کہ جو ہمیں دیا گیا ہے وہ کسی اور کو نہیں دیا گیا، یعنی جو اللہ تعالیٰ نے ان پر احسانات کیے ہیں، انعامات کیے ہیں، وہ کسی اور پر نہیں کیے گئے۔ اور پھر انہوں نے یہ کہا کہ او یحاجوکم عند ربکم، یا یہ کہ مسلمان تمہارے بارے میں اللہ کے سامنے جھگڑا کریں گے تم سے۔ اب ان کا یہ کہنے کا مقصد ہم پہلے پڑھ رہے ہیں سورہ بقرہ میں۔ سورہ بقرہ میں بھی منافقین کا ذکر جب آیا تو وہاں یہی تھا کہ تم مسلمانوں کو، یہودی کہتے تھے تم مسلمانوں کو وہ باتیں کیوں بتاتے ہو جو ہماری کتابوں میں لکھی ہیں، کیونکہ اگر تم انہیں سچ بتا دو گے تو وہ تو اللہ کے پاس جب جائیں گے تو وہ حجت بازی کریں گے، وہ کہیں گے کہ انہوں نے تو ہمیں خود بتایا تھا کہ آخری نبی آئیں گے اور ان پر ایمان لانا ضروری ہوگا۔ تو اب یہ خود ہی مکر گئے ہیں اس بات سے۔ تو یہاں بھی وہی بات وہ کہتے تھے اپنے عوام سے کہ یا یہ کہ مسلمان جو ہیں وہ آخرت میں جھگڑیں گے، حجت بازی کریں گے تمہارے خلاف کہ تمہیں سب کچھ پتہ تھا پھر بھی تم مکر کے اور تم نے انکار کر دیا۔ قل کہہ دیجئے ان الفضل بید اللہ یؤتیہ من یشاء، بے شک فضل تو اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے، وہ جسے چاہے اسے عطا کرے۔ تو اب اگر بنی اسرائیل سے سیادت اور پیغمبروں کا آنا ختم ہو گیا، ان کی حکمرانی ختم ہو گئی تو اور مسلمانوں کو دے دی گئی، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہر کوئی اپنی مرضی سے یہ کام کر سکتا ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہدایت وہی ہے جو اللہ ہدایت دیتا ہے، اور فضل پورے کا پورا اللہ کے ہاتھ میں۔ اب اللہ نے مسلمانوں کو نواز دیا اس فضل سے جس سے پہلے یہودی نوازے گئے تھے۔ اب ان سے وہ لے کے اللہ تعالیٰ نے جو ان کو سیادت اور حکمرانی اور مذہبی پیشوا جو وہ بنائے گئے تھے، اب ان سے وہ لے کے سارا مسلمانوں کو دے دیا ہے وہ وقار اور وہ مقام۔ تو اب اس میں وہ صرف اپنا نقصان کرنے کے سوا اور کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ اب ان کا بھلا اسی میں ہے کہ وہ آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائیں، آخری کتاب کو مان لیں، اور اللہ تعالیٰ نے جو احکامات اس میں دیے ہیں اس پر عمل کریں، تبھی ان کا چھٹکارا ہو سکتا ہے، لکیر پیٹنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ پھر فرمایا واللہ واسع علیم، اور اللہ تو بہت وسعت والا اور بہت خوب جاننے والا۔ اللہ تعالیٰ کو تو پتہ ہے کہ کیا ہدایت ہے اور کیا گمراہی ہے، اور کسے اللہ تعالیٰ نے فضل اپنا کرنا ہے کس پر اور کس پر نہیں کرنا۔ تو اللہ عالم حیث یجعل رسالتہ، اللہ کو پتہ ہے کہ کسے رسالت کے منصب سے نوازنا ہے، یہ تو اللہ کی خالص مرضی ہے، اس کا فضل ہے، وہ جسے چاہے عطا کرے۔ یختص برحمتہ من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم، وہ اپنے فضل سے جس کو چاہتا ہے خاص کر لیتا ہے۔ پہلے جو اہل کتاب کو خاص کیا ہوا تھا، جب انہوں نے مسلسل نافرمانیاں کی، مسلسل انہوں نے روگردانی کی، اللہ تعالیٰ کے احکامات کو پس پوچھ ڈالا، اللہ کی کتاب کو پس پوچھ ڈالا اور شرک کیا اور بچڑے کو پوجا اور کیا کیا انہوں نے کیا، تو پھر اللہ تعالیٰ نے ان سے وہ منصب اور وہ مقام چھین لیا اور وہ مسلمانوں کو عطا فرما دیا۔ تو وہ بڑے فضل والا ہے، بہت بڑے فضل والا ہے، وہ جسے چاہے اپنے فضل سے نوازے۔ ہمیں تو بس ہر وقت یہ دعا کرنی چاہیے رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔
اللہ پاک ہم سب کو توفیق دے، آمین۔ وما علینا الا البلاغ۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، واستغفرک واتوب الیک۔ اللہ حافظ۔